अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आयत नंबर 154 तक हमने पढ़ लिया था। आज इंशाअल्लाह हम आगे से पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। वख्तार मूसा कौमहु सबईन रजुलन लिमीक़ातिना फलम्मा अख़ज़तहुमुर रजफ़तु क़ाल रब्बि लौ शि'त अहलक्तहुम मिन क़ब्लु व इय्याय अतुहलिकुना बिमा फ़अलस सुफ़हाउ मिन्ना इन हिय इल्ला फितनतुक तुज़िल्लु बिहा मन तशाअ व तहदी मन तशाअ अंत वलियुना फ़ग़फ़िर लना वरहमना व अंत खैरुल गाफ़िरीन। ख़ौ को मोटा अदा करेंगे, अलिफ मद्दा है, और रॉ को मोटा अदा करेंगे, मुआ मद्दा है, सा मद्दे असली है, क़ाफ को मोटा, ववलीन मद्दे असली, बा पे क़लक़ला, या मद्दा, रॉ को मोटा, नून तनवीन का इदगाम बिला गुन्ना, मीम या मद्दा, क़ाफ को मोटा मद्दे असली, अलिफ मद्दा, मीम मुशद्दद पे गुन्ना मद्दे जायज़, ख़ौ को मोटा, रॉ को मोटा, जीम पे क़लक़ला, क़ाफ को मोटा, अलिफ मद्दा, रॉ को मोटा अदा करेंगे, ववलीन है, मीम साकिन का इदगाम, नून साकिन का इख्फ़ा, क़ाफ को मोटा, बा पे क़लक़ला, मद्दे असली, मिलाने के वक्फ़ की सूरत में मद्दे आरिज़ वक्फ़ी होगी। ठीक है जी। अलिफ मद्दा, हा पे मद्दे वाजिब, नून मुशद्दद पे गुन्ना मद्दे जायज़, इन नून साकिन का इजहार, अलिफ मद्दा, वाद को मोटा, अलिफ मद्दा, नून साकिन का इख्फ़ा, शीन पे मद्दे वाजिब, दिया मद्दा, नून साकिन का इख्फ़ा, शीन पे मद्दे वाजिब है, नून साकिन का इख्फ़ा है, अलिफ मद्दा, गैन को मोटा, रॉ को बारीक, अलिफ मद्दा, रॉ को मोटा, मीम साकिन का इजहार, अलिफ मद्दा, नून साकिन का इख्फ़ा, ख़ौ को मोटा, या लीन, रॉ को मोटा, गैन को मोटा मद्दे असली, रॉ को बारीक, या मद्दा, वक्फ़ की सूरत में मद्दे आरिज़ वक्फ़ी। वक्तुब लना फ़ी हाज़िहि दुन्या हसनतन व फ़िल आख़िरति इन्ना हुदना इलैक क़ाल अज़ाबी उसीबु बिही मन अशाअ व रहमती वसिअत कुल्ल शैइन फसअक्तुबुहा लिल्लज़ीन यत्तक़ून व यु'तून अज़्ज़कात वल्लज़ीन हुम बिआयातिना यु'मिनून। बा पे क़लक़ला, अलिफ मद्दा, या मद्दा, मद्दे असली, नून साकिन का इजहार मुतलक है, अलिफ मद्दा, यहाँ गुन्ना नहीं करेंगे, नून तनवीन का इदगाम माल गुन्ना, आ मद्दे असली, ख़ा, रॉ को मोटा, इन नून मुशद्दद पे गुन्ना, अलिफ मद्दा, दाल पे क़लक़ला, ना पे मद्दे जायज़, लैया लीन, क़ाफ को मोटा, अलिफ मद्दा, ज़ा अलिफ मद्दा, बी पे मद्दे जायज़, स्वाद को मोटा, या मद्दा, ही मद्दे असली, मन नून साकिन का इजहार, शीन पे मद्दे वाजिब, रॉ को मोटा, ती या मद्दा, शैया लीन, नून तनवीन का इख्फ़ा होगा, हा अलिफ मद्दा, ज़ी या मद्दा, क़ाफ को मोटा, व मद्दा, व यु हमज़ा को झटके से, तू व मद्दा, ज़ा को सिटी से, का मद्दे असली, ज़ी या मद्दा, हम मीम साकिन का इजहार, आ या मद्दे असली, अलिफ मद्दा, यु हमज़ा को झटके से, नू व मद्दा, वक्फ़न मद्दे आरिज़ वक्फ़ी। अल्लज़ीन यत्तबिऊन अर्रसूलन नबिय्यल उम्मिय्यल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित तौराति वल इंजील यअमुरुहुम बिलमारूफ व यनहाहुम अनिल मुनकरि व युहिल्लु लहुमुत-तय्यिबाति व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस ويحرم عليهم الخبائث
الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ذی مدہ عو مدہ را کو موٹا سو مدہ نون مشدد پہ غنہ میم مشدد پہ غنہ ذی مدہ دو مدہ مد اصلی تو مدہ بن نون تنوین کا اظہار عین نون ساکن کا اخفاء میم ساکن کا اظہار تو وولین را مد اصلی والعین نون ساکن کا اخفاء جی مدہ یا حمزہ کو جھٹکے سے را کو موٹا ہم میم ساکن کا اخفاء رو را کو موٹا و مدہ یا نون ساکن کا اظہار ہا مد اصلی ہم میم ساکن کا اظہار عن الم نون ساکن کا اخفاء را کو باریک طا کو موٹا مد اصلی را کو باریک علی لین خا کو موٹا با پہ مد واجب یا واد کو موٹا عن نون ساکن کا اظہار میم ساکن کا اظہار صاد کو موٹا را کو موٹا غین کو موٹا لا مد اصلی تی مدہ کا الف مدہ لی لین ہی میم ساکن کا اظہار ملانے کی صورت میں ٹھیک ہے. ذی مدہ آ مد اصلی نو و مدہ ہی مد اصلی رو و مدہ را کو موٹا نصرو صاد را کو موٹا ٹھیک ہے. موٹے حروف کون سے ہیں؟ را کب موٹی ہوتی ہے کب باریک ہوتی ہے؟ یہ سارے قواعد سلسلہ تفخیم و ترقیق میں موجود ہیں. آپ ہمارے چینل کی پلے لسٹ میں جائیں وہاں جا کر آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں. عن نون مشدد پہ غنہ و مدہ را کو موٹا ذی پہ مد جائز نون ساکن کا اخفاء ہو پہ مد جائز لام پہ مد واجب حو مدہ ٹھیک ہے جی. قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا الذی لہ ملک السماوات والارض لا الہ الا هو یحیی ویمیت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. جی قاف کو موٹا یا پہ مد جائز نون مشدد پہ غنہ الف مدہ نون مشدد پہ غنہ یا مدہ را کو موٹا سو و مدہ لفظ اللہ کلام کو موٹا مد اصلی لی لین میم ساکن کا اظہار می یا مدہ عن اللہ. یہاں جو قاعدہ لگ رہا ہے وہ نون قطنی والا قاعدہ ہے ٹھیک ہے. ذی یا مدہ ہے ہو مد اصلی ہے ما وا مد اصلی ہے را ضاد کو موٹا ادا کریں گے. لا پہ مد جائز ہے لا مد اصلی ہے الف مدہ ہے یہ مد اصلی ہے می یا مدہ ہے آ مد اصلی ہے نو و مدہ ہے لفظ اللہ کے کلام کو باریک پڑھیں گے را کو موٹا ادا کریں گے سو و مدہ ہے نون مشدد پہ غنہ یہاں میم مشدد پہ غنہ ہے ذی مدہ ہے حمزہ کو جھٹکے سے ادا کریں گے لفظ اللہ کے کلام کو باریک پڑھیں گے ما مد اصلی ہے ہی مد اصلی ہے عو و مدہ ہے لعلکم میم ساکن کا اظہار ہے دو و مدہ ہے ٹھیک ہے جی. یہاں تک آج ہم نے پڑھا ہے. اب مکمل تلاوت سماعت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك
قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. तो यहाँ तक आज हमने पढ़ा है। इंशाअल्लाह ताला आगे हम अगले सबक में पढ़ेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।